الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله، وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في الخلق والأمر، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر، المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر، المتمم لقصر النبوة على الوجه الأكمل. فمن ادعى النبوة بعده فقد ضل وكفر. ما شاء الله. جناب صدر محترم، حضرات علماء کرام، بزرگان ملت، میرے دوستوں اور بھائیوں، رحمت کائنات فاؤنڈیشن اور اس کے منتظم اعلی برادر مکرم مولانا اسعد محمود صاحب دامت برکاتہم کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی عنوان سے یہ خوبصورت، خوشبودار اور خوشگوار محفل سجائی ہے. رب العزت ان کی ان کاوشوں کو قبول فرمائے، اور ہمارے مرحوم برادر محترم حضرت الشیخ مولانا عبد الحفیظ مکی رحمہ اللہ کی وصیت کا تقاضا ہے کہ جس پر آج رحمت کائنات فاؤنڈیشن قائم ہوئی اور اس کے زیر انتظام ملک کے مختلف اضلاع میں اس قسم کے پروگرام منعقد کرنے کا انتظام ہے، اللہ تعالیٰ تمام کاوشوں کو اپنے دربار میں قبول فرمائے. مجھ سے پہلے مقررین نے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ کے مختلف پہلوؤں پر بات کی ہے. عباراتنا شتى وحسنك واحد وكل الى ذاك الجمال يشير. جس جہت سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو زیر بحث لایا جائے، ہر بحث ناتمام رہتی ہے. ہم تو سیرت کی بات کرتے ہیں، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جو حسن صورت اللہ نے عطا کی تھی، علماء کرام اس بات پر متفق ہیں، شراح حدیث اس بات پر متفق ہیں کہ آپ کے ظاہری حسن صورت کا ادراک بھی قوت بشری سے باہر ہے. صحابہ کرام نے بھی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے شمائل کا ذکر کیا ہے، آپ کے حسن ظاہری کو بیان کیا ہے،
لیکن جہاں تک ان کی نظر جاتی تھی، جہاں تک ان کی نظر جاتی تھی وہی بیان کیا ہے، آپ کا حسن اس سے بھی آگے تھا۔ حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضہ داری، آج خوبا حمد آرند تو تنہا دار۔ لیکن بہرحال اس پر بھی اتفاق ہے کہ حسن ظاہری کا اتباع کسی بھی انسان کے لیے ناممکن ہے، حسن صورت کی نقالی ہم کیسے کریں گے، آپ کا رخ انور کہاں سے لائیں گے، آپ کی جبین روشن جبین کہاں سے لائیں گے، آپ کی بھویں ہم کہاں سے لائیں گے، آپ کے ابرو کی نقالی ہم کیسے کریں گے، آپ کے قد کاٹ کی ہم کس طرح تابے داری کریں، یہ تو قوت بشری سے باہر ہے۔ لیکن بے اعتبار سیرت کے آپ کا اتباع واجب ہے، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی سیرت کے حوالے سے، آپ کی تعلیمات کے حوالے سے، آپ نے جو دین ہمیں پڑھایا اس حوالے سے رسول اللہ کو سمجھنا بھی واجب ہے اور رسول اللہ کی پیروی کرنا بھی واجب ہے۔ اس لیے جھگڑے نہ کیا کرو، بے اعتبار رسالت کے اگر وہ ہر جگہ موجود ہے تو کوئی مسئلہ نہیں بنتا، ان کو پہچاننا بھی تو ہے، نہیں ہوگا تو کیسے پہچانیں گے۔ ایک نور تھا جو کائنات میں چمکا اور کائنات کے ذرے ذرے کو آپ نے روشنی عطا کی، اس لیے اللہ تعالی نے نہ آپ کو سورج کہا نہ آپ کو چاند کہا، سورج ہے تو اپنی ذات میں ایک آگ ہے اور چاند ہے تو اس کے اپنی روشنی ہے ہی نہیں، وہ تو اپنی روشنی کا اکتساب بھی سورج سے کرتا ہے۔ اللہ تعالی نے آپ کو سراج، سراج منیرہ کہا، چراغ ہیں، اور چراغ اگر ٹمٹماتا بھی ہے تب بھی اس سے بیسیوں اور شمیں جلائی جا سکتی ہیں اور چراغ جلائے جا سکتے ہیں، ہر طرف ان کی روشنی پھیل رہی ہوتی ہے اور ہم وقت اس سے استفادہ کیا جاتا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا اتباع، اس کی مثال ایسی ہے جیسے امام کھڑا ہے اور اس کے پیچھے ایک ہزار صفحے بھی ہوں تب بھی ہر مقتدی پر بالکل بھی واجب نہیں کہ وہ یہ معلوم کر لے کہ میرا امام سفید ہے، کالا ہے، لمبا ہے، ڈنگا ہے، چھوٹے قد کا ہے، موٹا ہے، دبلا ہے، پتلا ہے،
اس اعتبار سے امام کی شناخت کسی مقتدی پر واجب نہیں، لیکن امام اگر کھڑا ہے تو اس کو کھڑا رہنا پڑے گا، اگر وہ رکوع میں ہے تو رکوع میں جانا پڑے گا، اگر وہ سجدے میں ہے تو سجدے میں جانا پڑے گا، اگر وہ اتحیہ پر ہے تو اتحیہ میں جانا پڑے گا، اور اگر امام کو غلطی ہو جائے آپ کا حق ہے اس کو بتائیں، لیکن اگر وہ نہ آپ کی بات کو قبول نہ کرے تب بھی اس کی غلطی کی بھی اتباع کر لوں. اگر سجدہ سوا کر لیا تو ٹھیک، نہیں تو جماعت کا یاد ہے کرنا ہوگا سب کو. لیکن یہ نہیں کہ امام سجدے میں جائے اور آپ کھڑے رہے، اس لیے کہ امام سے غلط ہو گیا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی واجب ہے، آپ کی سیرت کی پیروی واجب ہے، اور اس اعتبار سے ہر جگہ آپ کا موجود ہونا یہ کوئی مسئلہ نہیں ہے جو ہم نے بنایا ہوا ہے. لیکن جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سید الاولین اور سید الآخرین کا مقام حاصل ہے. شب معراج کو جب آپ مسجد اقصی پہنچے تو تمام انبیاء کی آپ نے امامت کی. تو جب انبیاء کے امام بنے تو ہر نبی کے پیروکاروں کے بھی امام بن گئے، ہر نبی کے امتوں کا بھی امام بن گئے، اور قیامت تک کے لیے آپ امام ہیں. تو پچھلی امتوں کے بھی امام آپ، اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے امام بھی آپ. اتنی بڑی امامت، اتنی عظیم الشان امامت انسانیت میں کس کو حاصل ہے؟ اور پھر اللہ رب العزت نے عالم ارواح میں انبیاء کرام سے عہد لیا تھا، وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مُصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالُوا أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قال فاشهدوا فإني معكم من الشاهدين. جب اللہ تعالی نے تمام انبیاء سے میثاق لیا تھا اور یہ کہا تھا کہ اگر آپ اس کا زمانہ پائیں گے تو پھر آپ پر لازم ہوگا کہ ان پر ایمان بھی لاؤ گے اور ان کی مدد بھی کرو گے. لَتُؤْمِنُنَّ لام بھی تاکید کا ہے اور آخر میں نون مشدد بھی تاکید کا ہے، دو تاکیدیں ابتدا بھی اور آخر بھی. لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّ آپ پر اس پر ایمان لانا بھی لازم ہوگا اور اس کی مدد کرنی بھی لازم ہوگا. پھر اللہ تعالی نے دوبارہ پوچھا کہ تم نے میرے ساتھ یہ عہد کر لیا ہے؟ سب نے کہا ہم نے عہد کر لیا ہے. پھر اللہ نے فرمایا پھر تم گواہ رہو، میں بھی آپ کے ساتھ اس بات پر گواہ ہوں کہ اقرار ہو گیا ہے، اور تمام انبیاء پر ایمان لائیں گے. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر میرے بعد حضرت موسیٰ بھی ہوتے لما وسعہ الا اتباعی تو ان کے لیے بھی میری پیروی کے علاوہ کوئی اور چارہ نہ ہوتا. آج کل لوگ بات کرتے ہیں نا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی تو آئیں گے نا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضرت عیسیٰ آ گئے
تو تم بھی تو اس کا اقرار کر رہے ہو، تو ختم نبوت کے عقیدے پر سوال اٹھاتے ہیں. بھائی یہ تو بڑی آسان بات ہے. اللہ تعالیٰ کسی سے بھی نبوت دینے کے بعد اس سے واپس نہیں چھینتا. اللہ دی ہوئی نعمت کو چھینتا نہیں ہے، عام آدمی سے بھی نہیں چھینتا، قوموں سے بھی نہیں چھینتا، پھر انبیاء سے کیسے چھینے؟ ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. اللہ تعالیٰ جب کسی قوم کو انعام دیتا ہے تو اس انعام کو واپس نہیں لیتا تا وقت کہ قوم خود اپنے آپ کو اس کا مستحق نہ بنا دے. یہ جو ہم لوگ کبھی ایک آیت کا معنی کرتے ہیں نا کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال خود آپ اپنی حالت کے بدلنے کا، اس ترجمے میں سہوا ہوا ہے، اس شعر میں سہوا ہے، اس میں تصور ہی ابھرتا ہے کہ اللہ ترقی اس وقت دیتا ہے جب آپ اپنے آپ کو مستحق بنائیں. اللہ نعمت اس وقت دے گا آپ کو اگر آپ اپنے آپ کو اس کا مستحق بنائے، جبکہ نعمت دینے کے لیے کوئی ضابطہ موجود نہیں ہے اللہ کا. اللہ جس کو چاہے جتنا چاہے نعمت اسے نواز دیتا ہے، لیکن نعمت جب صرف کرتا ہے تو بلا وجہ صرف نہیں کرتا، بلکہ ذالک بان اللہ لم یکن مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم. اسی آیت کے ساتھ مشابہ ہے کہ جب تک انسان خود اس کا حقدار نہ بن جائے اللہ اپنی نعمت کو واپس نہیں کرتا. ضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة یأتیها رزقها رغدا من كل مكان. ہر طرف سے رزق کھچ کھچ کے آ رہا تھا اس آبادی کے اندر. فکفرت بنعم اللہ فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. تب جا کر عذاب دیا جب کفران نعمت کیا، اور وہ بھی بھوک کا اور خوف کا، جس طرح آج کل ہم ہیں. معیشت بھی تباہ، امن بھی تباہ، اس لیے کہ ہم نے اس کی نعمت کی قدر نہیں. ہم نے جس کلمے کے سہارے پر وطن حاصل کیا، ہم نے اس کلمے کے ساتھ بے انصافی کی، ہم نے اس کلمے کے ساتھ غدر کیا ہے. تو اللہ کے کلمے کے ساتھ غدر کرو گے اور وہ تم پر نعمت دے، یہی حالت کرے گا پھر. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نظام حیات عطا کیا اور جس کی بنیاد پر آپ رحمت للعالمین بنے، پوری کائنات نے آپ سے استفادہ کیا، غیر مسلموں نے بھی آپ سے رہنمائی لی، اور ہم نے تو وطن عزیز ہی ان کے نام پہ حاصل کیا. تو من حیث القوم ہمیں سوچنا ہوگا. ہمیشہ دو چیزیں ایک دوسرے سے وابستہ ہیں، اور اللہ رب العزت نے بھی اکثر مقامات پر ان دونوں چیزوں کو اکٹھے ذکر کیا ہے. ایک آپ کا عقیدہ، آپ کا فیتھ، اور دوسرا آپ کا کردار اور آپ کا کریکٹر. اگر عقیدے اور کردار میں موافقت ہے، عقیدہ بھی ٹھیک ہے، کردار بھی اس کے موافق ہے، ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات. ایمان بھی لائے، عقیدہ بھی ٹھیک ہو گیا، اور عمل صالح بھی کیا، کردار بھی آپ نے اچھا کردار، وہ کردار جو اسی عقیدے کے متقاضی ہے. لیکن انسان کی کامیابی کے یہ چار اصول جو اللہ رب العزت نے بیان کیے، اِلَّا الَّذِينَ آمَنُوا
سب سے پہلا جو کامیابی کی کا راز ہے وہ ایمان میں ہے، عقیدہ ٹھیک ہونا چاہیے. دوسرا کامیابی کا راستہ اور راز وہ اعمال صالحہ ہیں، یعنی وہ اعمال، وہ کردار، وہ کریکٹر جو آپ کے اس عقیدے اور فیت کے بالکل تابع ہو. اور تیسرا وتواصوا بالحق، کہ آپ حق کا پرچار کریں. اب حق کے معنی کیا ہے؟ ہم تو کسی کو، غریب کو، اپنے سے کمزور آدمی کو کوئی سچی بات کہہ دی تو ہم نے حق کہہ دیا. صافی صاحب پر میرا زور چڑھتا ہے، میں اس کو سنا دیتا ہوں تو چار یہ حق ہے. ہمارے علماء کرام کتابوں میں ہمیں پڑھاتے ہیں جو چیز مطلق ذکر ہو خارج میں اس کا مراد فرد کامل ہوا کرتا ہے، ایسا ہی ہے نا. شے ذکر سے مطلق مراد نہ فرد کامل. یہاں حق مطلقاً ذکر ہوا ہے، اس حق کا خارج میں فرد کامل مراد ہوگا. اور فرد کامل کیسے معلوم کرو گے؟ حق کا فرد کامل کیا ہے کیسے معلوم کرو گے؟ تعرف الاشیاء بازدادہا، کبھی چیزیں پہچانی جاتی ہیں اس کی ضد کی بنیاد پر. وتواصوا بالحق، یعنی پہلے ہم باطل کو سمجھیں گے کہ خارج میں باطل کا فرد کامل کیا ہے، تو اس کے مقابلے میں پھر حق کا فرد کامل بھی سمجھ سکیں گے. اور خارج میں باطل کا فرد کامل ایک ظالم اور ظالم حکمران ہوا کرتا ہے، سب سے طاقتور، ملکی نظام اس کے ہاتھ میں، وسائل اس کے ہاتھ میں، جبر کرتا ہے، ظلم کرتا ہے. تو ایک سنجیدہ بات کو ہم اس طرح، تو جب ایک دفعہ ہم نے باطل کو سمجھ لیا کہ باطل کا خارج میں فرد کامل وہ ایک ظالم اور جابر حکمران کی شکل میں سامنے آتا ہے، تو پھر حق کا فرد کامل یہ ہوگا کہ آپ اس جابر اور ظالم حکمران کے مقابلے میں حق کا کلمہ بلند کریں. جب یہ کیفیت پیدا ہوگی تو پھر آپ وتواصوا بالحق پر عمل کرنے والے ہو جائیں گے. اور اس کی دلیل یہ ہے، میں نے جو یہ معنی کیا ہے اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل ہے وتواصوا بالصبر. کیوں؟ کہ ظالم جابر حکمران کے مقابلے میں جب آپ کلمہ حق کہیں گے تو آزمائشیں آئیں گی، تکلیفیں آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی، اور ان مصیبتوں کے لیے کہہ دیا تواصل بالصبر کہ آپ نے صبر و استقلال کے ساتھ ان کو برداشت بھی کرنا ہے. انہوں نے کہا چھوٹا موٹا حق ہے، اس کے مقابلے میں صبر کی کیا ضرورت ہے؟ ہم جیسا کمزور آدمی کسی کو سچی بات کرے تو کیا حیثیت ہے؟ اصل بنیاد یہ ہے کہ ہم قرآن کریم کو اس انداز سے سمجھیں جس طرح جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمل کے ذریعے سے دکھایا، جیسے انبیاء کرام نے دکھایا. حضرت موسیٰ کا مقابلہ فرعون سے تھا، حضرت ابراہیم کا مقابلہ نمرود سے تھا، بڑے بڑے جوابرہ کے ساتھ ان کا مقابلہ تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مقابلہ ابو جہل اور اس قسم کے مخلوق کے ساتھ تھا. طاقتور ترین قوتوں کے سامنے کلمہ حق کہہ دیا. یہ وہ آپ کی سیرت ہے. اب اس نظام کی ابتدا، تمام انسانیت اس پر متفق ہے کہ انسانی معاشرے کے جو مدنی طبع ہے، جو ایک دوسرے کے ساتھ مل جل کر زندگی گزارنے کی مزاج اور طبیعت رکھتے ہیں، جب مل جل کر رہو گے تو کوئی نظام ہوگا جو آپ کے حقوق کا تعین کرے گا، آپ کو ایک دوسرے سے وابستہ کرے گا. اور اس کا آغاز قانون سے نہیں ہوتا، اخلاق سے ہوتا ہے. پہلے اخلاق اور رویے ٹھیک ہونے چاہیے. آپ نے اگر کسی قرض دیا، اب وہ قرض ادا نہیں کر رہا، تو آپ سے کہتا ہے کہ مہلت دے دو، فنظرۃ الی میسرہ،
اگر آپ مہلت بھی دے رہے ہیں اور پھر بھی ادا نہیں کرتا تو پھر اللہ کہتا ہے معاف کر دو. تو پہلے اس سے کہتا ہے کہ وقت پہ ادا کرو, نہیں ادا کر سکتا تو مہلت دے دو, مہلت سے بھی کام نہیں بنتا تو معاف کر دو. اب ایک ادا نہیں کر رہا اور دوسرا معاف نہیں کر رہا, پھر یہاں سے قانون شروع ہو جاتا ہے, پھر عدالت کی طرف رجوع کرنا پڑے گا, پھر تھانے جانا پڑے گا, ایف آئی آر درج کرانا پڑے گا کہ میرا حق مجھے نہیں دے رہا. ورنہ آغاز, تمام تعلیمات آپ دیکھیں, آغاز ابتدا دونوں طرف کے لیے اخلاقیات کے ساتھ. تو بنیادی چیز اعلی اخلاق ہیں جو ہم اپنے اندر پیدا کریں, انسان کے اپنے اندر ذات میں دیانت ہونی چاہیے اور امانت ہونی چاہیے. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جنس و ان کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا. تو اولین چیز انسان کے اندر بندگی ہے اور امانت ہے کہ بس یہ امانت مجھے حاصل ہو گئی ہے, اب یہ اس سینے میں محفوظ رہے گی. لیکن جب بندگی بھی حاصل ہو گئی, ایمان بھی آپ کو مل گیا, امانت بھی مل گئی, اس کے بعد الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا ہے اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے اور اسلام کو بطور نظام تمہارے لیے پسند کر دیا ہے. اب میں نے آج تمہارے لیے دین مکمل کر دیا ہے. دین کا مکمل ہونا باعتبار تعلیمات و احکامات کے ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی طرف سے بھیجے گئے دین کو, یعنی زندگی میں جو آپ نے زندگی گزارنی ہے اس کی تعلیمات کیا ہے, اس کے احکامات کیا ہیں, وہ سارے کے سارے بتا دیا ہے. کیونکہ قرآن کا شارح اول رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود ہے. وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي, اور اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے. نعمت مطلقاً ذکر ہوا ہے, خارج میں فرد کامل مراد ہوگا. فرد کامل اس دین کامل کے اقتدار کا نام ہے. میں نے اپنی نعمت تم پر تمام کر دی ہے, یعنی میں نے تمہیں اس دین کا اقتدار حوالے کر دیا ہے. لہذا اقتدار کے بغیر نعمت سمجھنا, یہ کمزور فرد کی بنیاد پر آپ کا ایمان ہے. اگر مکمل فرد کی بنیاد پر آپ کا ایمان ہوگا تو وہ پھر اس کے اقتدار کی صورت میں ہوگا. لہذا اسلام پر ایمان لانا, اس کو دین سمجھنا اور اس کو کامل اور مکمل دین سمجھنا, اس کا تقاضا یہ ہوگا کہ اس کا اقتدار بھی ہونا چاہیے. ہم صرف چھ باتوں پہ گزارا کر لیتے ہیں اور اس کو پورا دل کہہ دیتے ہیں. میں جو کچھ کر رہا ہوں میں اس کو پورا دل کیوں کہتا ہوں؟ میرے اندر وہ چیز نہیں ہے, مجھے اعتراف کر لینا چاہیے. نہیں کہ میں دین کو محصور کر لوں کہ جو میں کہہ رہا ہوں حق وہی ہے. دین کو اپنے اندر حق کو اپنے اندر حصر کرنا یہ تنگ نظری کی دلیل ہے. دین کے صرف ہم خادم نہیں ہیں, اللہ تعالیٰ ہماری خدمت کو قبول فرمائے. پتہ نہیں ہماری نیتوں کا کیا حال ہوگا, کس درجے میں ہماری خدمات ہوں گی, ہم تو یہ بھی نہیں کہہ سکتے. لیکن پوری دنیا ہے, جہاں جہاں اسلام ہے وہاں وہاں اسلام کا خادم بھی موجود ہے, اور وہ اپنے اپنے انداز سے دین کی خدمت کر رہا. جنوبی افریقہ سے آئے ہیں, وہاں پر بھی دین کی خدمت ہو رہی ہے. جس طرح کا ماحول ملتا ہے اس ماحول کے اندر, جتنا جتنا اس کے پاس بس میں ہے وہ کر رہے ہیں. افریقہ ہے, یورپ ہے, ایشیا ہے, وسط ایشیا ہے, مشرق وسطی ہے, ساری دنیا ہے, اسلام ہے, اور ہر جگہ پر دین کی خدمت کرنے والے اپنے انداز سے کام کر رہے ہیں. سب کی قدر کرنی چاہیے, سب لوگ اپنے اپنے انداز سے کام کر رہے ہیں, لیکن اصول ایک ہونا چاہیے. طریقہ کار مختلف ہو سکتے ہیں. مدارس بھی کام کر رہے ہیں, لیکن مدارس والے اگر کہیں کہ صرف یہی دین کا کام ہے جو ہم کر رہے ہیں, یہ ایسا بھی نہیں. اس کے علاوہ بھی دین ہے, اس کے علاوہ بھی اس کی خدمت ہے. تو بنیادی چیز یہی ہے کہ پہلے اپنے اندر دین آئے,
پھر دین کامل جو آپ کو ملا ہے اس کا اقتدار ملے اور وہ نظام حیات بنے آپ کے لیے. جب نظام حیات بن جاتا ہے تو پھر اس کی سرحدات کا تحفظ کرنا بھی ضروری ہو جاتا ہے. فوجی اس لیے نہیں رکھی جاتی, اسی لیے رکھی جاتی ہے کہ وہ سرحدات کا تحفظ کرے تاکہ باہر سے کوئی حملہ آور اس نظام کی اقتدار کا خاتمہ نہ کر سکے. اسی لیے فرمایا وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّهُ. جتنا تمہارے بس میں ہو طاقت بڑھاؤ, تیار کرو اپنی طاقت کو. اب طاقت بڑھاؤ. زمانے جب مختلف ہو جاتے ہیں تو نظام بھی مختلف ہو جاتے ہیں. قوت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں الا وہی الرمی, الا وہی الرمی, الا وہی الرمی, اس کو قوت سے تعبیر کیا گیا. آج دنیا بدل گئی ہے, نظم و ضبط میں فرق آ گیا ہے. ہم تو ابھی چھری بھی بغیر لائسنس کے نہیں رکھ سکتے. تو پھر قوت کو جو معطوف علیہ ہے اس کو آپ عام کر دیں. قوت عام ہے. امر رباط الخیل, جنگی ساز و سامان, یہ معطوف ہے. تو معطوف معطوف علیہ جو مغیرت ہوتی ہے وہ عموم خصوص کی ہو گئی نا. تو قوت کو عام معنوں میں لے لے اور امر رباط الخیل کو خاص معنوں میں لے لے. عام معنوں میں عوام کے لیے جو آپ کی طاقت بن سکتے, سیاسی بنے, علمی بنے, تصنیفی بنے, تبلیغی بنے, جو قوت آپ حاصل کر سکے ہمت کرو اور قوت حاصل کرو. اور جو حکمرانوں کا فریضہ آتا ہے تو طاقت کے اور بڑھاؤ اور ایٹم بم بنا کر دکھاؤ, دنیا کو دکھاؤ. صرف اس لیے نہیں کہ تم لڑو اس سے. اللہ نے یہ نہیں فرمایا کہ تو قاتلو نہ بھی ترہبو نہ بھی, تاکہ دھاک رہے تمہارا جی. تو ایک ہے قوت کا حصول اور ایک ہے قوت کا استعمال. قوت کے حصول میں تو آپ کو اجازت دے دی, جتنی طاقت ہو آپ استعمال کریں, کسی قسم کی پرواہ مت کیا کریں. لیکن اس کا استعمال میں احتیاط کی بات کی ہے. یہ نہیں فرمایا کہ طاقت آ گئی آپ کے ہاتھ میں فوراً لڑائی شروع کر دو اور خون بہانا شروع کر دو. بس سیدھا کہا کہ تمہاری دھاک بیٹھی رہے دشمن کے اوپر, وہ آپ کی طرف رخ نہ کر سکے, وہ آپ کی سرحدات پہ حملہ نہ کر سکے, وہ آپ کے اسلام کے اقتدار کا خاتمہ نہ کر سکے. یہ ساری چیزیں بالترتیب قرآن کریم نے ہمیں سکھائی ہیں اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کیا ہے. اپنے دور نبوت میں اس پر عمل ہوا, خلافت راشدہ میں اسی پہ عمل ہوا. ارتقائی طور پر چیزیں منظم ہوتی رہیں اور آگے بڑھتی رہیں. اور آج 1400 سال گزر گئے ہیں, ہم نے دین کو صرف عبادت تک محدود کر دیا ہے. عبادت تو انسان کا انفرادی عمل ہے. وہ تو گھر میں آپ ہاتھ بھی دھو سکتے ہیں, گھر میں آپ وضو بھی کر سکتے ہیں, غسل بھی کر سکتے ہیں, آپ کے گھر کے ضرورتیں جو ہیں وہ آپ پوری کرتے رہتے ہیں, وہ آپ کے ذاتی معاملات ہیں. لیکن جب مملکت کی بات آئے گی تو وہاں پر بھی تو شریعت ہے. وہ تو ہم نے بھلا ہی دیا, ہم تو ان لوگوں کو مذاق اڑاتے ہیں. ہم جب بات کرتے ہیں مسلم لیگ, پیپلز پارٹی, پی ٹی آئی, جے یو آئی, یہ ایک جیسی ہیں, کوئی فرق ہی نہیں ہے. نہ کاس کا, نہ نظریے کا, نہ عقیدے کا, نہ مقاصد کا, نہ نصب العین کا. وہ بھی ووٹ مانگتا ہے, وہ بھی ووٹ مانگتا ہے, بس ووٹ مانگتا ہے تو وہ بھی ووٹ مانگتا ہے تو وہ بھی ووٹ مانگتا ہے, بس برابر برابر ہو گئے. اب وہ بھی ہتھیار بناتا ہے, یہ بھی ہتھیار بناتا ہے, کافر بھی ہتھیار بناتا ہے, مسلمان بھی ہتھیار بناتا ہے, تو وہ بھی ہتھیار بناتا ہے تو یہ بھی ہتھیار, تو برابر ہو گئے. تو ہتھیار تو ہمارا ہے ووٹ. اب یہ ووٹ آپ کس نظریے کو دینا چاہتے ہیں, یہاں سوال پیدا ہوگا آپ سے. تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بن جانا یقیناً بہت بڑی نعمت ہے. لیکن صرف امتی بن کر اپنی زندگی کو صرف ان کے درود سلام تک محدود کر دینا, صرف نماز تک محدود کر دینا, یہ رسول اللہ کے دین کا مقام نہیں ہے. دین کا مقام بہت بلند ہے. اور جب آپ دین کا نام مطلقاً استعمال کریں گے تو پھر بصورت اقتدار اس کا فرد کامل ہوگا, اس کے علاوہ کچھ ہو نہیں سکتا. تو یہ ساری چیزیں
جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں. اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ.